اگر کوئی والدین یا کسی بزرگ کی قبر کو بوسا دے، قبر کو بوسا امام احمد نے لکھا ہے، لیکن آج کل جو بوسے دیے جا رہے ہیں یہ تو سجدے کے حکم میں ہو رہے ہیں، اہل حق اور اہل توحید و سننا ایسا نہ کرے. وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہاں چلا گیا؟ فرید گنج شکر کے دربار پر کیسے لپٹ گیا؟ ارمان صد ارمان. کسی نے سچ کہا ہے کہ جاہل کا ایمان نہیں ہوتا، وہ ایسے ہی خالی ہاتھ ہوتا ہے، سیدھا انسانوں کی طرح گزرنا تھا. اور حضرت اقدس فرید الملت والدین مسعود الدین فرید گنج شکر اجودنی کے سامنے سنت طریقے سے زیارت کر رہی تھی. یہ کیا ہے؟ ادھر لیٹ گیا، ادھر لیٹ گیا، تو لیٹ لیٹ ہی رہے گا. تجھے مولانا کی بد دعائیں لگی ہے، سیدھی بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے.